हेलो फ्रेंड्स। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न उर्दू ज़ुबान में इस्तकबाल है। आज की वीडियो क्लास में हम यूपी बोर्ड हाई स्कूल के उर्दू के निसाब में शामिल अफसाना पूरे चाँद के कुछ अहम इक़्तिबासात को सवाल करेंगे। इन इक़्तिबासात को हम उनके सियाक़ व सबाक़ और तशरीह के साथ में हल करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये सभी इक़्तिबासात आप सभी के प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। तो इस लिहाज से ये सारे इक़्तिबासात आप सब के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो इसलिए आप सभी के लिए ज़रूरी है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, क्योंकि इस वीडियो के ज़रिए आपको अफसाना पूरे चाँद की रात के कुछ अहम इक़्तिबासात को सॉल्व करने का तरीक़ा पता चल जाएगा। आपको ये जानकारी हो जाएगी कि इक़्तिबास का सियाक़ व सबाक़ कैसे लिखेंगे और साथ ही साथ में उसकी तशरीह हम कैसे लिखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो क्लास। आज की वीडियो क्लास में हमारा पहला इक़्तिबास है। अप्रैल का महीना था, बादाम की डालियाँ फूलों से लद गई थीं और हवा में बर्फीली खुनकी के बावजूद बहार की लताफत आ गई थी। बुलंद बाला तंगों के नीचे मखमली धूप पर कहीं-कहीं बर्फ के टुकड़े सफ़ेद फूलों की तरह खुले हुए नज़र आ रहे थे। अगले माह तक ये सफ़ेद फूल उसी धूप में जज़्ब हो जाएंगे और धूप का रंग गहरा सब्ज़ हो जाएगा और बादाम की शाखों पर हरे-हरे बादाम पुखराज के नगीनों की तरह झिलमिलाएंगे और नीलगो पहाड़ के चेहरों से कोहरा दूर होता जाएगा और झील के पुल के पार पगडंडी खाक मुलायम भेड़ों की जानी पहचानी बहाव से झंझना उठेगी और फिर उन बुलंद बाला तंगों के नीचे चरवाहे भेड़ों के जिस्मों से सर्दियों की पली हुई मोटी मोटी गफ ऊन गर्मियों में कतरते जाएंगे और गीत गाते जाएंगे। ये रहा इक़्तिबास। आपको पहले करना क्या है, जो भी इक़्तिबास आपको एग्ज़ाम में मिले उसको अच्छे से रीड करना है, बहुत ध्यान से पढ़ना है। रीड करने के बाद में आपको ये गेस करना है कि ये इक़्तिबास किस लेसन से लिया गया है, किस सबक से लिया गया है। अगर आपको ये चीज़ क्लियर हो जाती है तो वहीं आपका सियाक़ व सबाक़ आपको लिखना आ जाएगा। जैसे कि मौजूदा इक़्तिबास जो है, ये इबारत कृष्ण चंद्र के अफ़साना पूरे चाँद की रात से अख़्ज़ किया गया या माख़ूज़ है। आप आसान शब्दों में लिख सकते हैं कि ये इबारत कृष्ण चंद्र के अफ़साने पूरे चाँद की रात से लिया गया है। उनके अफ़साने ऐसे पुरकशिश होते हैं कि दिल उनको पढ़ने और समझने को मजबूर कर देता है। उनके अफ़सानों में रूमानियत, हुस्न परस्ती और जज़्बातियत आला दर्जा की पाई जाती है, जो क़ारी को जज़्बात की रौ में बहा ले जाती है। पूरे चाँद की रात दो मासूम दिलों की कहानी है, जिसमें कश्मीर की खूबसूरती है, उसका हर एक लफ्ज़ बोलता महसूस होता है। अब इसके बाद में जो इक़्तिबास हमने पढ़ा था, उसकी तशरीह यानी उसका मतलब लिखने की कोशिश करेंगे। जब भी आप मतलब या तशरीह लिखें तो एक बात का ख़ास तौर से ध्यान रखें कि जो भी इक़्तिबास हो उसमें जो मुश्किल अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किए हुए हैं, उनको आसान शब्दों से रिप्लेस कर दीजिए और वही आपका मतलब और तशरीह हो जाएगी। अप्रैल के महीने में बादाम की डालियां फूलों से अटी थीं और बर्फ की ठंडक के बावजूद बहार का पूरा पूरा लुत्फ आ रहा था। ऊंची ऊंची चोटियों के नीचे हरी हरी मुलायम घास पर बर्फ के टुकड़े सफेद फूलों की मानंद नजर आ रहे थे। अगले महीने तक एक सफेद फूल धूप में जज्ब होकर धूप का रंग गहरा हरा बना देंगे और बादाम की डालियों पर हरे हरे बादाम ऐसे मालूम होंगे जैसे पुखराज हों। पहाड़ों से धुंध खत्म हो जाएगी और झील के पुल के पास पगडंडी की मिट्टी भेड़ों की आवाज़ों से झंझना उठेगी और ऊंची ऊंची चोटियों के नीचे चरवाहे भेड़ों के जिस्म से सर्दियों की पली हुई ऊन कतरते जाएंगे और मधुर आवाज़ में गाना गाते जाएंगे। ये पहला इक़्तिबास था। अब इसके बाद में दूसरा इक़्तिबास आप ध्यान से पढ़िए। मैं पहले इक़्तिबास को रीड करता हूँ। उसने मेरी आँखों में देखा और मैंने उसकी मोहब्बत और हैरत में गुम पुतलियों को देखा, जिनमें उस वक़्त चाँद चमक रहा था और चाँद मुझसे कह रहा था, जाओ कश्ती खोल के झील के पानी पर सैर करो। आज बादाम के पीले शगुफ़ों का मसरत भरा त्योहार है। आज उसने तुम्हारे लिए अपनी सहेलियों, अपने अब्बा, अपनी नन्ही बहन, अपने बड़े भाई सबको फ़रेब में रखा है, क्योंकि आज पूरे चाँद की रात है और बादाम के सफ़ेद खुन शगुफ़े बर्फ़ के गालों की तरह चारों तरफ फैले हुए हैं। उसकी गर्दन में तुमने मोतियों की ये सतलड़ी देखी, ये सुर्ख सतलड़ी उसके गले में डाल दी और उससे कहा, तू आज रात भर जागेगी। आज कश्मीर की बहार की पहली रात है। आज तेरे गले से कश्मीर के गीत यूं खेलेंगे जैसे चांदनी रात में ज़ाफ़रान के फूल खिलते हैं। ये सुर्ख सतलड़ियाँ पहन ले। इक़्तिबास कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद में आपको यही सोचना है, यही गेस करना है कि इक़्तिबास कहाँ से लिया गया है, किस सबक से लिया गया है। तो उसको जानने के बाद आपको सियाक़ व सबाक़ लिखने में आसानी हो जाएगी। ये इबारत कृष्ण चंद्र के अफ़साना पूरे चाँद की रात से अख़्ज़ की गई है
آپ کے افسانوں میں ایسی رعنائی اور کشش ہوتی ہے کہ دل بے ساختہ ان کی طرف کھینچتا چلا جاتا ہے۔ ان کے افسانے رومانیت، حسن پرستی، جذباتیت کے جیتے جاگتے مرقع میں ہوتے ہیں۔ اب مطلب میں کیا کرنا ہوتا ہے میں نے پیچھے بتلا دیا۔ مطلب یا تشریح جو بھی ہیڈنگ آپ ڈالیں اس کو لکھتے سمے آپ کو دھیان رکھنا ہے کہ آسان شبدوں میں چینج کر دینا ہے مشکل الفاظ کو۔ کرشن چند کہتے ہیں کہ میں نے اس کی اور اس نے میری آنکھوں میں دیکھا، اس کی آنکھوں میں چاند چمک رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ جاؤ کشتی کو کھول کر جھیل کے پانی پر تفریح میں مشغول ہو جاؤ، آج بادام کی سنہری کلیوں کا پر مسرت تہوار ہے، اس نے تمہارے لیے سہیلیوں، والد، چھوٹی بہن اور بڑے بھائی سب کو دھوکے میں رکھا ہے۔ اوپر دیکھیے فریب آیا تھا، یہاں پہ دھوکہ استعمال کر دیا۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ مشکل الفاظ کو آسان شبدوں میں، آسان الفاظ میں بدل دیجیے۔ کیونکہ آج پورے چاند کی رات ہے اور بادام کی سفید کلیاں برف کے گالوں کی مانند ہر جانب پھیلے ہیں۔ کشمیر کے گیت اس کی چھاتی میں بچے کے دودھ کی طرح امڑ رہے ہیں۔ اس کی گردن میں موتیوں کی ست لڑی پڑی ہے جو سرخ ہے، اس کے گلے میں ڈال دی ہے اور کہا تو آج رات بھر جاگے گی، آج بہار کشمیر کی شب اول ہے اور تیرے گلے سے کشمیر کے نغمے ایسے کھلیں گے جیسے چاندنی رات میں زعفران کے پھول کھلتے ہیں، آجا یہ سرخ ست لڑیاں زیب تن کر لے۔ اس کے بعد میں اقتباس نمبر 3 آپ کے سامنے ہے۔ ہم دونوں چپ ہو گئے، بچے کھیلتے کھیلتے ہمارے پاس واپس آ گئے۔ اس نے میری پوتی کو اٹھا لیا، میں نے اس کے پوتے کو، اس نے میری پوتی کو چوما، میں نے اس کے پوتے کو، اور ہم دونوں خوشی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس کی پتلیوں میں چاند چمک رہا تھا اور وہ چاند حیرت سے اور مسرت سے کہہ رہا تھا انسان مر جاتے ہیں لیکن زندگی نہیں مرتی، بہار ختم ہو جاتی ہے لیکن پھر دوسری بہار آ جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی محبتیں بھی ختم ہو جاتی ہیں لیکن زندگی کی بڑی عظیم سچی محبت ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ تم دونوں پچھلی بہار میں نہ تھے، یہ بہار تم نے دیکھی، اس سے اگلی بہار میں تم نہ ہوگے لیکن زندگی بھی ہوگی اور محبت بھی ہوگی اور خوبصورتی اور رعنائی اور معصومیت بھی۔ اقتباس کمپلیٹ کرنے کے بعد میں آپ کو سیاق و سباق لکھنا ہے اور سیاق و سباق لکھنے کے بعد میں ایز اٹ از جیسے اوپر آپ نے تشریح لکھی، مطلب لکھا، ویسے یہاں بھی لکھنا ہے۔ سیاق و سباق میں ایک چیز آپ کو دھیان رکھنی ہے کہ وہ عبارت، وہ کانٹیکسٹ کہاں سے لیا گیا یہ آپ کو دھیان رکھنا ہے اور اس کے لکھنے والے کون ہے۔ دو چیز اگر آپ لکھتے ہیں تو سیاق و سباق کے نمبر آپ کے پورے ملیں گے۔ یہ عبارت کرسچن کے افسانہ پورے چاند کی رات سے اخذ کی گئی۔ کرسچن کے افسانوں میں ایسی کشش ہوتی ہے کہ دل بے ساختہ ان کی طرف چلا جاتا ہے۔ ان کے افسانے میں رومانیت، حسن پرستی اور جذباتیت بے پناہ پائی جاتی ہے جو قاری کو جذبات کی رو میں بہا لے جاتی ہے۔ پورے چاند کی رات دو معصوم دلوں کی کہانی جس میں کشمیر کا حسن اس کا ایک ایک لفظ بولتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ مطلب میں کن چیزوں کا دھیان رکھنا ہے میں نے پیچھے بتلا دیا۔ میری محبوبہ نے میری پوتی کو اپنی گود میں اٹھا کر پیار کیا، میں نے اس کے پوتے کو پیار کیا اور ہم دونوں خوش ہو کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس کی آنکھوں کی چمک کہہ رہی تھی انسان مر جاتے لیکن زندگی یوں ہی رواں دواں رہتی ہے، ایک بیماری ختم ہوتی تو دوسری بیماری آ جاتی ہے لیکن زندگی کی سچی محبتیں ہمیشہ قائم رہتی ہیں۔ پچھلی بہار میں تم دونوں نہیں تھے، یہ بہار تم نے دیکھی، اس سے اگلی بہار میں تم نہیں ہوں گے لیکن زندگی بھی ہوگی اور محبت بھی ہوگی، زندگی کی خوشیاں بھی ہوں گی اور معصومیت بھی ہوگی۔ اقتباس نمبر 4 آپ کے سامنے ہے۔ دیر تک وہ خاموش رہی، دیر تک میں خاموش رہا، پھر وہ آپ ہنسی بولی ابا میرے پگڈنڈی کے موڑ تک میرے ساتھ آئے تھے کیونکہ میں نے کہا مجھے ڈر لگتا آج مجھے اپنی سہیلی رجو کے گھر سونا ہے، سونا نہیں جاگنا ہے، کیونکہ بادام کے پہلے شگوفوں کی خوشی میں ہم سب سہیلیاں رات بھر جاگیں گے اور گیت گائیں گی۔ اور یوں ہی تو سہ پہر سے تیاری کر رہی تھی ادھر آنے کی لیکن دھان صاف کرنا تھا اور کپڑوں کا ایک جوڑا کل دھویا تھا آج سوکھا نہ تھا، اسے آگ پر سکھایا اور اماں جنگل سے لکڑیاں چننے گئی تھیں، وہ ابھی آئی نہ تھیں۔ اقتباس نمبر 4 کمپلیٹ ہو گیا۔ آپ کو وہی چیزیں دھیان رکھنی ہے کہ یہ اقتباس کہاں سے لیا گیا، کس سبق سے۔ موجودہ اقتباس یعنی یہ اقتباس کرسچن کے افسانے پورے چاند کی رات سے ماخوذ ہے۔ اس میں انہوں نے اپنی اور اپنی دوست کی ملاقات کا نقشہ کھینچا ہے۔ کرسچن ایشیا کے بڑے افسانہ نگاروں میں شمار ہوتے ہیں، وہ ناول نگار بھی ہیں۔ مطلب میں کن باتوں کا خیال رکھنا میں نے آپ کو بتا دیا، پھر ریپیٹ کرتا ہوں، مطلب جب بھی لکھیں تو آپ آسان شبدوں میں مشکل الفاظ کو بدل دیں، یعنی جو بھی مشکل الفاظ ہوں، کٹھن شبد ہوں، ان کو آسان الفاظ میں بدل دیں، ایک بہترین تشریح، ایک بہترین مطلب آپ کا تیار ہو جائے گا۔ مصنف کہتے ہیں کہ میری محبوبہ بھی دیر تک خاموش رہی اور میں بھی، پھر وہ آپ ہنس کر کہنے لگی میرے ابا پگڈنڈی کے موڑ تک میرے ساتھ آئے تھے، وہ اس لیے کہ میں نے ان سے ڈر لگنے کی بات کہی تھی، وہ بولی کہ اسے آج سہیلی رجو کے گھر ٹھہرنا اور رات بھر جاگنا ہے کیونکہ اسے آج بادام کی کلیوں کی خوشی میں سب سہیلیاں رات بھر جاگ کر گیت گائیں گی۔ وہ تو ادھر آنے کی تیاری سے پہر سے ہی کر رہی تھی لیکن دھان صاف کرنے اور دھلا ہوا جوڑا سوکھ نہ پانے کی وجہ سے دیر ہو گئی، اس کی ماں جنگل سے لکڑیاں چننے گئی تھی جو ابھی تک واپس نہ آ سکی۔ اس طرح سے آج کی ویڈیو کلاس میں ہم نے کرسچن کے افسانہ پوری چاند کی رات کے کچھ اہم اقتباس کو
ان کی سیاق و سباق اور تشریح کے ساتھ میں سمجھنے اور جاننے کی کوشش کی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ سبھی کے ریئل ایگزام میں ایک امپورٹنٹ رول پلے کرے گا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔